واقعی حضرات گرامی، میں ایک چھوٹے سے ننھے سے شاعر جو ولی پور کی سرزمین سے جن کی نسبت ہے، بڑی پیارے انداز میں اپنے رومانی جذبات کو مشاعرے کے حوالے سے اپنے کلام کو پیش کرتا ہے، وہ نام ہے جناب ہاشم ولی پوری۔ آپ کہیں گے چھوٹا بچہ، میں جناب کہہ رہا ہوں، لیکن اس پر نام پڑھنے والا کوئی چھوٹا نہیں ہوتا، اس لیے کہ وہ اپنے باپ کی نہیں بلکہ رسول پاک کی تعریف کرتا ہے، اس لیے وہ بڑا ہے۔ والد صاحب بیٹھے ہوئے ہیں، ڈاکٹر محمود صاحب کو سلام کرتے ہوئے آئیے، میں اسے گزارش کر رہا ہوں کہ تشریف لائے اور اپنے کلام سے نوازے۔ جناب ہاشم ولی پوری اپنے خوبصورت اشعار کے ساتھ مائک پر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ محترم حضرات، شمشیر بھائی کے ہوئے کہ مجھے یہاں کے حاضری کا شرف حاصل ہوا۔ آئیے حضرات، چار چیزوں سے میں اپنے شعری شفر کا آغاز کرتا ہوں اور آپ تمام کے حضرات کی دعائیں چاہتا ہوں۔ ایک بڑی بار پورا مجمع بلند آواز میں کہتے ہیں سبحان اللہ، ماشاء اللہ۔ عالم کفر کو اسلام سے ڈر لگتا ہے، عالم کفر کو اسلام سے ڈر لگتا ہے، عالم کفر کو اسلام سے ڈر لگتا ہے، یعنی قرآن کے پیغام سے ڈر لگتا ہے، یعنی قرآن کے پیغام سے ڈر لگتا ہے، ہاں۔
कमल भाई की तरफ से जी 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 मनन हाजिर करता हूँ, समाप्त कर दे भाई सुने जिंदाबाद। Hey!